keren lah. Masya Allah. Miraj Irat. Nabi Izat. Masalah kok ini. Pak Menai Rasulullah SAW
मेरे पास आएंगे तो मैं इनकी आंखों में रब का जलवा देखूंगा। मैं कलीम हूं कलीम, लेकिन रात तो रात, इंशाल्लाह।
一戦真っ逆じゃん。いてらんなに、こだったじゃねえけりえ、ジブリが無駄で、ブランが無駄で、ない、データブリアクセ、エードバー、こだれがや、食べとる。エードバー、むちゃこだれがや、ノーバーフジャマ。لگاؤ بہتا
नहीं बेच रहा। नमाज में मेरी आंख की ठंडक है, कूलनेस ऑफ माय आईज इन सलाह। अब ये सुनने के बाद कौन नमाज छोड़े? हम फजर पढ़ रहे हैं, मदीने वाले की आंखों को ठंडक पढ़ रहे हैं। मदीना जाने की जरूरत ही नहीं, नमाज पढ़ते जाओ ठंडक होती जाए। जब मौका मिलेगा, वीजा मिलेगा, चार
کے راول پنڈی میں نماز، وہ تو پوری دنیا میں نماز کو بتا رہا. اب بیٹھ، یہ دنیا گول ہے، توجہ. سبحان اللہ، یہ سورج ہے، آدھی دنیا میں روشنی ہے، آدھی دنیا میں اندھیرا. اور یہ پوری دنیا کے علاقے ہیں، تو جو دن والے حصے میں ہیں وہ دن والی نماز پڑھ رہے ہیں، اسی وقت جو رات والے حصے میں ہیں وہ رات کی نماز پڑھ رہے ہیں. پانچوں وقت کی نماز ایک ہی وقت میں ہو رہی ہے. آپ یہاں جمعہ اور ظہر پڑھ رہے ہیں، امریکہ میں عشاء پڑھ رہے ہیں، روک لو عشاء پڑھنے سے، اور آسانی سے پڑھ. یہ جب رمضان شریف میں کرنے کا ٹائم نکلتا ہے، افطار کا ٹائم ہوتا ہے، کسی بھی بچے سے پوچھ لو، بالکل مغرب کا وقت صحیح بتایا، اثر میں چھوٹ جائے گا، ظہر میں بھول جائے گا، لیکن مغرب یاد ہے کہ اس سے افطار جڑا ہوتا ہے، روٹی کا سلسلہ جڑا ہوتا ہے. بچے کو اٹھے، بلکہ 6:02، 6:30، 6:45 ٹکڑے بھی آ گئے. اور اسی کیلنڈر میں دیکھیے صاحب، اس طرح پڑھیے گا نا، ایک ایک منٹ بڑھاتے جائیے، مغرب کا وقت ہر جگہ یکساں نہیں ہے، پورے پاکستان میں بھی مغرب کا وقت یکساں نہیں ہے. ادھر بڑھے گا کوئی 6:01، اور آگے جائیے 6:02، اور آگے جائیے 6:03، 6:05, 6:07, 6:08, 6:09, 6:10, 6:30, 6:33. Thank you.
آخری سورج کو گورب سے بچی ڈوبایا خدا ڈوبے ہوئے سورج کو بچی سے گورب پلٹایا مسافر اب دونوں کی محبت دیکھو جب اللہ نے ڈبویا مصطفیٰ مصطفیٰ نے نکالا تو خدا یہ ناراض ہو گئے کیا نکال لیں یہ سورج کا نکالنا معمولی واقعہ نہیں ہے اسی لیے گھبراہٹ میں لوگ کسی معجزے سے انکار کرنے میں اہمیت سمجھتے ابھی انکار کر دو یار یہ بندے شمس ہوئی نہیں سورج پلٹے نہیں گھبراہٹ کی وجہ یہ ہے کہ نمرود کے تابوت پر آخری کے ٹھوکنے کے لیے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ نے کہا تھا کہ تو خدا ہے نا نہیں ہوں گا تو بات کر سیدھی بات سن میرا خدا پورب سے سورج نکالتا ہے پچھم میں ڈبو دیتا ہے تو پچھم سے نکال خدا ہے تو پچھم سے نکال وہ تو نہیں نکال سکا مگر ابراہیم کی تلی صفات تاریخ میں محفوظ کہ جو پچھم سے نکالے وہ خدا نمرود نہیں نکال سکا مگر مقام صحرا میں علی مرتضیٰ کی نماز قضا کو ادا کرانے کے لیے میرے نبی نے اسے ڈوبے ہوئے سورج کو پڑھ کے آیا زندگی کو بھی نکال دے تمہاری بندگی کو بھی نکال دے وہ اللہ